चोरों को मुल्क के ऊपर बैरूनी साजिश के जरिए हमारे ऊपर मुसलत करने के लिए, जबकि आपको पता था ये चोर है। सारे जो नवाज शरीफ की जो चोरी थी, यानी जो पनामा का, उसमें जो JIT बनी थी, वो सारे गवर्नमेंट के इदारे तो कॉम्प्रोमाइज थे, वो तो डरते थे नवाज शरीफ से। सिर्फ 2 जो ब्रिगेडर्स आए थे MI और ISI से, वो खड़े हो गए, जिसकी वजह से वो इंक्वायरी में उन्होंने चीजें मिल गई और नवाज शरीफ डिस्क्वालीफाई हुआ। तो उनको पता था इनकी करप्शन का, इनकी 30 साल की करप्शन सबसे ज्यादा पता था ISI और MI को, इनकी एजेंसीज को पता है। 30 साल से जो मुल्क को चोरी कर रहे हैं, बच्चे बच्चे को पता है। कैसे इस साजिश को कामयाब होने दिया कि हमारे ऊपर आगे मुसलत हो जाए, और फिर उन्होंने जो मुल्क के साथ किया। देखिए 2 बातें। तो अगर आप इस पर तनकीद करते हैं तो ये तो आप एक मुहिब पे पाकिस्तानी बात कर रहे हैं, जिसको पाकिस्तान की फिक्र है, जो देख रहे हैं कि पाकिस्तान किस तरफ ये लेके जा रहे हैं। तो जब इंटरनेशनल साजिश का कहते हैं कि इधर से एक्शन नहीं हुआ, तो कोई इंटरनेशनल साजिश में इन लोकल एस्टैब्लिशमेंट का भी कनेक्शन नजर आता है आपको? देखिए, वो तो मैंने इसलिए हमने कहा बजाय ये किसी को ब्लेम करें, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो पाकिस्तान के प्रेसिडेंट हैं, उन्होंने उनको खत लिखा कि जी ये, और वो भेजा, वो जो साइफर है, जो डोनाल्ड लू और हमारे असद मजीद के जो कॉन्वर्सेशन है, वो उन्होंने उनको भेजा है चीफ जस्टिस को कि इतना बड़ा सानिया हुआ, आपके मुल्क में रजीम चेंज हो गई है, अच्छी भली गवर्नमेंट चलते चलते 6% पे ग्रोथ रेट जा रही है, सारे इकोनॉमिक इंडिकेटर्स ठीक हैं, इंडस्ट्री आपकी ऊपर जा रही है, एग्रीकल्चर ज़राअत ऊपर जा रहे हैं, पहली दफा IT को बूस्ट मिली है। यानी किस पैमाने के ऊपर आपने वो गवर्नमेंट को एक बैरूनी साजिश के लिए करने दिया? कम अज कम इंक्वायरी तो होनी चाहिए। तो हमने अपने जो स्पीकर था नेशनल असेंबली का, हमने उसको भेजा साइफर, उसको दिखाया कि बताओ सारी ऑपोजिशन पार्टीज को, शायद किसी को ना समझो कि ये हो क्या रहा है मुल्क के साथ, तो पता तो सबको था। अब इंक्वायरी फैसला करे कि कौन जिम्मेदार है। सर ये कि इंक्वायरी के थ्रू पता चलेगा। अब आज प्रेसिडेंट की तरफ से बयान आया कि वो कोशिश कर रहे हैं कि जमातों को भी कहें कि वो सैनिटी दिखाएं। आपकी तरफ से उन्होंने मैसेज भेजा कि प्रेसिडेंट अलवी कह रहे हैं कि वो कोशिश कर रहे हैं कि मामला सुधर जाएं, सब इकट्ठे हो जाएं, अर्ली इलेक्शन की तरफ जाएं। कोई ऐसी कोशिश? देखिए भैया, मामला कैसे सुधरेगा? कैसे? जब तक आप, हमारे मुल्क में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, अगर सियासी इस्तेकाम नहीं है तो कभी भी माशी इस्तेकाम नहीं आ सकता। आप इसे कहते हैं पॉलिटिकल इकोनॉमी। आप जब भी जाके इकोनॉमिक्स पढ़ें, मैंने तो किया पॉलिटिकल साइंस था, पॉलिटिकल पॉलिटिक्स और इकोनॉमिक्स, ये दोनों कनेक्टेड है। देखिए जो मुल्क आगे कैसे बढ़ता है, मैं जरा आवाम के लिए आसानी से बता दूं। मुल्क आगे से ऐसे बढ़ता है जब उसकी दौलत में इजाफा होता है। दौलत में कैसे इजाफा होता है? आप जब प्रोड्यूस ज्यादा करते हैं, आपके फार्मर ज्यादा, आपके ज़राअत ज्यादा पैदावार करती है, सड़कें आपकी चलती हैं, आपकी इन्वेस्टमेंट आती है, लोगों को नौकरियां मिलती हैं, पैसा बनता है, आप एक्सपोर्ट करते हैं, ऐसे मुल्क आगे बढ़ता है। तो जब एक मुल्क के अंदर, मैं इन्वेस्टर हूं, मैंने अगर फैक्ट्री लगानी है, मुझे ये खौफ हो कि मैं पैसे तो लगा दूं, मुझे तो पता नहीं अगले 4 महीने में क्या होगा, 6 महीने में क्या होगा। क्योंकि आज अगर मैं पैसे इन्वेस्ट करूंगा तो मुझे आज तो नहीं ना फायदा होगा, 6 महीने 1 साल के बाद मुझे शायद फायदा होना शुरू। तो जब आपके मुल्क में इन्वेस्टमेंट जब वही रुक जाएगी कि अगर मुझे पता ही नहीं कि मुल्क जा किस तरफ है, तो इस वक्त तो किसी को भी नहीं पता किधर जा रहा है। इस वक्त तो ये जो ऊपर बैठे हुए इनको भी नहीं पता किधर जा रहे हैं। शहबाज शरीफ को खुद ही नहीं पता है वो कितनी देर रहेगा वहां, तो इन्वेस्टर क्यों आएगा पाकिस्तान में? तो नवंबर से पहले इलेक्शन हो जाएंगे? देखिए मैं ये नहीं कह सकता, लेकिन अगर मैं अब बासियत पाकिस्तानी बात कर रहा हूँ कि इस फिजा के अंदर आप देखेंगे उसने 13 की शाम को शहबाज शरीफ ने भी फैसला किया कि मैं भी कौन से खिताब करूंगा। सिर्फ वो अब सारी यूट्यूब की, अब तो ऐसा डिजिटल मीडिया ऐसा है कि आपके पास सारी स्टेटिस्टिक्स आ जाती है। आप देख लें कि कितने लोगों ने उसकी तकरीर सुनी है, और बाकी देख लें कितने लोगों ने जो हमारा वो जो अल्लाह का करम है, इतना बड़ा जो इवेंट हुआ हॉकी स्टेडियम में, कितने लोगों ने उसको देखा। तो उसको 1-2% लोगों ने नहीं देखा। मसला ये है कि लोग ना कौम इसको मानती है, इस इम्पोर्टेड हुकूमत को, ना बाहर की दुनिया इनको मानती है। आप सोचें कि जब आर्मी चीफ टेलीफोन कर रहा है UAE को, सऊदी अरेबिया को, अमेरिका को कि जी हमें पैसे दे दो, तो वो इसलिए कर रहे हैं ना कि गवर्नमेंट को मानते नहीं है। कहते हैं आपके दौर में भी करते थे वो। हमारे दौर में हम जब गए थे, क्या हमारे दौर में क्या हम यहाँ बैठे होते थे, आर्मी चीफ टेलीफोन कर रहा होता था। हमारे दौर में चाइना हम गए, उन्होंने पैसे दिए, और ये हम जब ये बैंकक्रप्ट मुल्क छोड़ के गए थे, हम जब सऊदी अरेबिया गए उन्होंने पैसे दिए, UAE उन्होंने पैसे दिए। ये हमें वो पैसा मिला, उसके बाद हमने अपना मुल्क संभाल लिया। और मैं आपको ये यकीन दिला रहा हूँ कि हमारा जो जिस तरह 6% ग्रोथ रेट पे हमारा चौथा साल था,
اور जिस तरह मुल्क में दौलत में इजाफा हो रहा था, ये हमें चलने देते हैं। कहते हैं ना जी बड़ी हमने उनके लिए पता नहीं बारूदी सुरंगें बना दी, तो चलने देते हमें। मैं समझता हूँ कि हम समझ भी गए थे, कॉन्फिडेंस आ गया था, बिजनेसेस आगे बढ़ रही थी, कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री हमारी रिकॉर्ड पे चल रही थी, हमारी लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग जो सनत है उसमें सबसे ज्यादा ग्रोथ थी, किसान हमारे से खुश था, तो हमें रहने देते फिर। तो ये मैं कह रहा हूँ कि ना इनको अंदर लोगों का इत्मीनान है ना बाहर इनका है। मोदी तो शहबाज शरीफ का, मैं यूएई फिर क्या है, मैं उधर गया, मैं उधर मार गया, लेकिन मैं क्या करता हूँ। हम तो ये सुनते रहे, हम इस पर रिपोर्ट करते रहे कि पाकिस्तान में वन पेज है, पाकिस्तान एज ए स्टेट काम कर रहा है, इंटरनेशनली उसका बहुत फायदा हो रहा है। किस वक्त मामला आपके एस्टेब्लिशमेंट से खराब हुए, या टू बी प्रिसाइज आईजी से कब हालात खराब हुए? मेरे कभी हालात खराब नहीं हुए। हमारी ताकत ये थी कि हम एक पेज पे थे। हाँ, पर एक पेज पे क्या थे कि मेरा तो अपना कोई पर्सनल एजेंडा नहीं था। इनके क्लैश किधर होते थे पहले माजी में, नवाज शरीफ का क्यों हर बार क्लैश होता था, जरदारी क्यों शोर बजा रहा था, ये पैसे चोरी करके बाहर भेज रहे होते थे, फौज को सारा पता होता था, आईएसआई के पास सारी इन्फॉर्मेशन। मैं जब प्राइम मिनिस्टर था, आईएसआई मुझे इन्फॉर्मेशन देती थी, वो सबको बताती थी कि ये शाख इधर चोरी हो रही है, इधर ये पैसे चला रहे हैं, ये अपने मिनिस्टर पे ध्यान रखो, फलाना, उनके पास सारी इन्फॉर्मेशन होती है, क्योंकि उनका काम है इन्फॉर्मेशन करना है। तो इनको तो पता है। अब जब फौज को पता होता था तो ये दोनों डरते थे, क्योंकि इन्होंने अरबों रुपया चोरी करके बाहर भिजवाया हुआ और भिजवाते रहते हैं, तो ये उनको कंट्रोल करना चाहते थे। मेरा तो मसला ही नहीं था, इसलिए मेरी जो रिलेशनशिप बिल्कुल ठीक थी। सिर्फ एक मसला हमारा आया कि जी वो मैं चाहता था जनरल फैज सर्दियों तक रहे, यही मसला था, और हमारा कोई मसला नहीं था। एक उस्मान बुज़दार का था, वो समझते थे कि उस्मान बुज़दार को बदलो। मैं उनको कहता था कि हमारा जो पंजाब का सेटअप है वो बड़ा फ्रेजाइल है, अगर हम उस्मान बुज़दार को हटाएंगे तो कंसेंसस किसी के ऊपर नहीं हो रहा था, उसकी जगह रिप्लेस किससे करना है कोई, यानी अगर हम कहते थे ए को बनाओ तो वो बी कहता था, अगर वो बना तो उससे बेहतर उस्मान को रहने दो, सी को कहते थे वो कहते थे वो है तो फिर उस्मान को रहने दो। तो ग्रुप्स बने तो हमारे बड़ा मुश्किल था वो कोalition गवर्नमेंट के अंदर, लिहाजा मैं उसको शुरू से जल्दबाजी कहता था कि उसको हटाएंगे हमें बहुत प्रॉब्लम्स आएंगे। और एक आदमी का नाम लेते थे, हमें पता था कि हम वो नहीं कर सकते क्योंकि वो जमीनों का इश्यूज थे, तो वो हम नहीं कर सकते थे, वो हमारे ऊपर प्रॉब्लम्स आने थे। तो लेकिन वो खैर उसके ऊपर क्या बात करनी है, मैं जो असल बात करनी है वो ये कि जनरल फैज के ऊपर क्या इशू था। इशू ये था कि मुझे और ये पिछली गर्मियों में हमें पता था कि अफगानिस्तान में बड़ा मसला आना है जब अमेरिका विड्रॉ करेंगे, और उसका फॉल आउट आना है पाकिस्तान में। तो जो सिक्योरिटी चीफ 4-5 साल से था उसको चेंज नहीं होना चाहिए, क्योंकि मैं हूँ नेशनल सिक्योरिटी, मेरे नीचे है। तो मेरा वो ओपिनियन था। उनका ये था कि फौज के अंदर उनकी प्रमोशन है आर्मी चीफ बनने की, और उसकी वजह से कोई टाइम स्पैन है, वो इशू लेके बैठे हुए थे कि वो ये इशू है, फौज का इशू है। मेरा इशू ये था कि ओवरऑल पाकिस्तान का ये इशू है, नेशनल सिक्योरिटी। बाय द वे आज 15 अगस्त है, पूरा 1 साल हो गया तालिबान को, उसी से रिलेटेड वो बात है, लेकिन अभी आपकी बात होती है ना चीज से हमला, ठीक है? नहीं, अभी तो खैर कोई बात नहीं होती, क्योंकि जरूरत नहीं, तब तो मैं प्राइम मिनिस्टर था तो मेरी बात होती थी। मुझे ये भी नहीं समझ आती कि ऑपोजिशन लीडर्स का क्या काम है आर्मी चीफ से बात करने। हमारा ये अजीब चीज होती है कि ऑपोजिशन भी सारे जिस तरह मिल रहे हैं, यानी कहीं सुना है, मुझे बरतानिया के अंदर मैं बताऊँ ना, उधर से तो हमने अपना सिस्टम लिया, कभी सुना है कि बरतानिया का जो आर्मी चीफ है वो ऑपोजिशन लीडर से मिल रहा है? कभी भी नहीं हुआ। उसका तो काम प्राइम मिनिस्टर से है, प्राइम मिनिस्टर वो मिले। सर आपके ख्याल से इनको तब्दीली कुछ होनी चाहिए सिस्टम के अंदर? अभी आर्मी चीफ की तैनाती की फिर टाइम आ रहा है, तो एक्सटेंशन होनी चाहिए या नया आर्मी चीफ आनी चाहिए? लेकिन मेरा तो इसमें कोई इशू नहीं है, वो तो अभी गवर्नमेंट फैसला करेगी जो बैठी हुई है। ये वाली गवर्नमेंट जब तक इलेक्शन पे नहीं होंगे, मैं नहीं जानता, यानी होगी या नहीं होगी, या अगर इलेक्शन होगा तो नई गवर्नमेंट आएगी तब, तो अभी तो इशू नहीं है हमारा ये। सो इस इलेक्शन कमीशन के अंदर आपको इलेक्शन कबूल है? इस इलेक्शन कमीशन के नीचे किसी को भी इलेक्शन नहीं लड़ना चाहिए, क्योंकि इन्होंने अभी सिंध का इलेक्शन करवाया, लोकल गवर्नमेंट। अब सोचे कि जो पीपल्स पार्टी ने सिंध में किया, 15% लोगों को इन्होंने इलेक्शन नहीं लड़ने दिया, उनके ऊपर केसेस करा दिया, डराया धमकाया। सिंध तो पूरी एक पुलिस, एक खौफनाक किस्म की पुलिस स्टेट है, वहां तो जिसको मर्जी पकड़ के उठा दो। कभी अगर आपने सही गुलामी देखी है तो सिंध में देखें, जो बेचारे सिंध के लोग कर रहे हैं इंटीरियर में, तो एक तो 15% लोगों को डरा धमका के इलेक्शन नहीं उन्होंने लड़ा। उसके बाद जिस तरह का इलेक्शन लड़ा गया, अब इनकी इत्तेहादी पार्टीज है, JUI और MQM, इस गवर्नमेंट की इत्तेहाद, दोनों ने स्टेटमेंट दी कि इलेक्शन में धांधली हुई, और उन्होंने बड़ी सख्त तनकीद की इलेक्शन। तो मेरा पॉइंट ये है कि ये इलेक्शन उन्होंने करवाए कब? ठीक है, हम जो इलेक्शन जीते हैं पंजाब में इनकी धांधली के बावजूद जीते, और सिंध के अंदर जो इलेक्शन कमीशन है जो सिंध से है, वो सिंध गवर्नमेंट का एम्प्लॉई है,
اس پر جو سپریم جوڈیشل کاؤنسل ہے اس کے اندر کیس پڑا ہوا ہے اس کا. میں اپیل کرتا ہوں ججز سے کہ وہ سنیں تو صحیح کیس کہ وہ صرف گورنمنٹ سے پیسے لے رہا ہے, وہ کیسے غیر جانبدار ہو سکتا ہے؟ بٹ آپشن کیا ہوگی خان صاحب, نیکسٹ سے کہ نہیں کچھ ہوتا ہے, نہیں الیکشن کمیشن لیتے ہیں تو پھر کیا کریں گے آپ؟ الیکشن سے بوائکاٹ نہیں کر سکتے ہیں. ابھی کافی ٹائم ہے, دیکھیں ہم پولیٹیکل پارٹی ہیں, ہمارے پاس ہیں جو آئین اور قانون ہمیں اجازت دیتا ہے, جس طرح کے پروٹیسٹ ہم کریں گے. ول دیر بی انادر لانگ مارچ؟ ہو سکتا ہے. ٹیک اے بریک, اس کے بعد خان صاحب سے بڑے ہیں سوال پوچھیں گے ڈائناسٹک پالیٹکس کے بعد. پھر ڈاکٹر صاحب پی ٹی آئی ڈائناسٹک پالیٹکس کے خلاف ہے, اور اللہ آپ کو لمبی عمر سے زندگی دے, کچھ بھی نہ ہو, لیکن ٹائم مووز آن. آپ کے بعد کون ہوگا پی ٹی آئی میں؟ میں فریا انشاءاللہ یہ جب بھی جنرل الیکشن ہوں گے اور اگر ہم جیت گئے تو فوری طور پہ لوکل گورنمنٹ الیکشن کرواؤں گا پنجاب میں, جو صحیح معنی میں لوکل گورنمنٹ الیکشن, امپاورڈ لوکل گورنمنٹس ہوں, ایک وہ کرواؤں گا, اور دوسرا ہم اپنی پارٹی کے اندر الیکشن کروائیں گے, جیتے یا ہارے پارٹی کے اندر الیکشن کروانا ہے. لیکن پارٹی تب بنے گی صحیح معنی میں ایک وائبرنٹ پولیٹیکل پارٹی جس کے اندر الیکشن ہو, الیکٹڈ لوگ اوپر آئیں. اور وہ ہم نے 2 دفعہ پہلے ہم نے ایکسرسائز کی, ایک دفعہ بہت بڑی ایکسرسائز کی, وہ انفارچونیٹلی وہ کیونکہ کسی یہاں کوئی کانسیپٹ نہیں ہے اتنی بڑی پارٹی کے اندر الیکشن کروانے کا, تو وہ ہم کامیاب صحیح معنی میں نہ وہ الیکشن جو میں چاہتا تھا وہ نہیں ہوا, لیکن ہم سیکھا ہم نے اس سے کافی. دوسری دفعہ ہم کروانے جا رہے تھے, لیکن جو ہم نے سافٹ ویئر لیا الیکشن کروانے کا, کیونکہ ہم کروانے تھے ڈیجیٹلی, ہم پرچیوں سے نہیں, تو وہ جو تھا وہ سسٹم کام نہیں کیا, تو ہم نے پھر وہ روک دیا. اب ہم نے تجربہ ہے ہمیں سارا, اب ممبرشپ کر کے میں ایک انشاءاللہ الیکشن کے بعد ایک زبردست قسم کا انٹرا پارٹی الیکشن کرواؤں گا, جس میں اصل حقیقی لیڈرشپ اوپر آئے گی. لیکن لاسٹ ٹائم جیسا آپ نے خود ہی کہا کہ یہ بیک فائر ہو گیا, باقی کسی پارٹی میں نہیں ہوتے الیکشن, تو اس کا نقصان نہیں ہوتا پی ٹی آئی کو جب باقی پارٹیز میں ڈکٹیٹوریل رجیم ہے, وہ کام بھی کرتی ہے, سو ایک ماحول ہی ایسا ہے, تو کیسے آپ اکیلے الیکشن دیکھیں ان کی پارٹیز کدھر تھی اور آج کدھر ہے. پیپلز پارٹی جو ذوالفقار علی بھٹو کی پولیٹیکل پیپلز پارٹی تھی, وہ پاکستان کی ایک فیڈرل گراس روٹ پارٹی تھی جو واقعی ملک کو اکٹھا رکھ سکتی تھی. اور یہ جو مسلم لیگ تھی یہ زیادہ بڑی پارٹی تھی آج سے 30 سال پہلے, یہ سکڑتی گئی ہے. وہ اس لیے کہ یہ فیملی کمپنیز بن گئی ہیں, یہ فیملی لمیٹڈ کمپنی ہے. شہباز شریف بنا یہاں تو اس نے اور کوئی نون لیگ میں اسے نہیں ملا سوائے اپنے بیٹے کا وہاں پنجاب میں لانے کا. اور سوچیں کہ بے نظیر کے بعد اب کوئی کمپیریزن ہے بلاول بھٹو میں اور یا زرداری میں اور اعتزاز حسن میں؟ ان کی کوئی کمپیریزن ہی نہیں ہے, ان کا لیول ہی اور ہے. اب اگر یہ میرٹ پہ اس طرح کے آدمی کو اوپر لے آتے ہیں تو پیپلز پارٹی کا یہ حال نہ ہوتا جو آج ہے. آج پیپلز پارٹی ہے کیا؟ چوری کا پیسہ رکھا ہوا ہے انہوں نے, ہر الیکشن میں یہ پیسہ پھینک دیتے ہیں. سینٹ الیکشن میں کھلے عام وہ پیسہ چلایا انہوں نے, پہلے بھی ہم نے 20 اپنے لوگ نکالے, انہوں نے پیپلز پارٹی نے ہماری ووٹ خریدی پختونخوا میں 2018 میں. اس بار پھر وہ یوسف رضا گیلانی کے اوپر انہوں نے پکڑا بھی کیا, اس کا بیٹا پیسہ دیتے. تو ان کی پالیٹکس یہ رہ گئی ہے, چوری کرو پہلے پیسہ, اس کو لگاؤ الیکشن پہ, اور اس سے پھر اپنے آپ کو ریلیونٹ کرو. آصف زرداری وہ آدمی ہے جو پبلک میں نہیں جا سکتا, عوام سے ڈرتا ہے, یہ عوام میں نہیں نکلتا. تو یہ بہت بڑا پولیٹیشین ہے, بڑا پولیٹیشین ہے, عوام اور اس کا تعلق ہی کوئی نہیں ہے. ایک بات آپ نے شہباز شریف صاحب کا ذکر کیا, پی ایم ایل این کے اندر بھی یہ سوچ ہے کہ نواز شریف اگر ہوں تو وہ آپ کے ساتھ برابر کا مقابلہ کر سکتے ہیں پبلک گیدرنگ کے حوالے سے بھی, اور آپ نے بتایا جس سے میں کنفرم کر دی خبر کہ نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں. سو آ جائیں گے نواز شریف صاحب واپس؟ میں نے کہا سازش ہے اس کو واپس لانے کی, اور واپس لائے کیسے لائے گا وہ تو نااہل ہوا ہے. وہ اس طرح لائیں گے پلان جو میں آپ سازش یہ ہے کہ جی عمران خان کو نااہل کروا دو, اور پھر اسے کہو کہ جی ہاں دیکھیں نا نواز شریف کو ہم چلے دونوں کو ہم لڑنے کی اجازت دے دیتے ہیں. یہ نہیں کہ وہ اربوں روپے کی پراپرٹیز باہر چوری کر کے پیسہ باہر لے کے گیا, مجھے ٹیکنیکل ٹرمز ریکارڈ کر ہمیں ایک ہی جگہ پہ کھڑا کر دے کہ اچھا جی ہم دونوں کو اجازت دیتے تھے. یہ میں کبھی یہ ڈیل مانوں گا نہیں. 62-63 پہ کہتے ہیں نا, آپ کے خاص رہنا چاہیے 62-63. دیکھیں پیناما میں انکشاف ہوتا ہے, سب کو پتا تھا کہ 4 بڑے بڑے لندن میں محلات ہیں اربوں روپے کے. پیناما میں انکشاف میں مریم کہتی ہے ہمارے ہیں ہی نہیں, سلمان شہباز کہتا ہے ہمارے ہیں ہی نہیں. پیناما میں انکشاف ہو جاتا ہے, بیٹا کہتا ہے ہاں جی الحمدللہ, جب سامنے آ جاتا ہے سب ہاں جی ہمارے ہیں, اور مریم ان کی بینیفیشری اونر ہے. اب جب یہ کہہ دیتے ہیں, اگلا سوال یہ کہ پیسہ آیا کدھر سے؟
کوئی ایک رسید تو بتا دو کہ آپ کے اربوں روپے کی لندن کے سب سے مہنگے علاقے میں یہ 4 محلات ہیں. اس کے علاوہ اس کا بیٹا رہتا ہے کوئی 10 ارب کے گھر میں, وہ جو 1 ہائٹ پارک ہے, سب سے مہنگی پراپرٹیز ہے. بتائیں تو صحیح پیسہ آیا کدھر ہے؟ وہ بیٹے نے کہا جی میں تو برطانیہ کا شہری ہوں, میں جو خط ہی نہیں ہوں. 3 دفعہ ملک کا پرائم منسٹر کے دونوں بیٹے کہتے ہیں ہم برطانیہ کے شہری ہیں. مطلب اس لیے کہ وہ جواب نہیں دے سکتے کہ یہ ان کے پاس پراپرٹیز آئی کدھر سے ہیں. اور اس کے بعد کیا ثبوت آپ کو رہ جاتا ہے کہ ایک رسید نہیں رہتے اور وہ کہتے ہیں جی قطری خط کہ قطروں نے ہمیں گفٹ کر دیا. آپ ایز یہ جو توشہ خانہ کیا ہے, ایز پرائم منسٹر آپ کوئی گفٹ نہیں لے سکتے. یہ زرداری کا جو بلاول ہاؤس ہے اربوں روپے کا, یہ بھی نہیں لے سکتا, یہ بھی توشہ خانہ میں جانا چاہیے. مجھے جو گفٹ ملتی تھی گھرا کے بھی لوگ دیتے تھے نا, میں یہ گفٹ کی بات کر رہا ہوں, یہ نہیں کہ پھلوں کے ٹوکرے, وہ توشہ خانے میں نے ڈالا تھا. کیونکہ آپ ایز پرائم منسٹر نہیں کوئی گفٹ لے سکتے. ہاں توشہ خانے میں ڈال کے آپ کو ہے کہ قانون کے مطابق آپ لے سکتے ہیں اور ٹیکس دے کے, لیکن آپ رکھ نہیں سکتے اپنے پاس. سو یہ کیسے کہہ سکتے کہ 5 لندن کے 4 مہنگے اربوں روپے کے فلیٹ, اور یہ کہ جی ہمیں قطری نے گفٹ دی, وہ بھی لیٹر فراڈ تھا, کسی نے گفٹ نہیں دی. اصل میں اس نے مریم کے نام پہ یہاں سے پیسہ چوری کر کے اس کے نام پہ فلیٹ لے لیے تھے. اب مجھے بتائیں اس کے لیے صفائی پیش کر رہے ہیں. دنیا میں کہیں, میں چیلنج کرتا ہوں, دنیا کی کسی ڈیموکریسی میں پرائم منسٹر کے اس طرح باہر پراپرٹیز پکڑی جائیں وہ ختم ہو جاتا ہے, وہ جیل میں جاتا ہے. اب ہمارے یہ سارے بچ جاتے ہیں. شہباز شریف کا 16 ارب روپے, میں پھر سے ریپیٹ کرتا ہوں, 16 ارب روپے کا اوپن اینڈ شٹ کیس تھا. اس کے اندر ایف آئی آر کیسے الیکشن لڑنے دیا, ٹرائل ہو رہی تھی. کون سے ملک کے اندر باپ بیٹے کی ٹرائل ہو رہی ہے 16 ارب روپے کے کیس میں؟ ساری دنیا کے اندر الیکشن کمیشن نے کہنا تھا پہلے اپنے آپ کو کلیئر کر کے اور پھر آ کے الیکشن لڑو. یہاں ان کو الیکشن لڑ کے پھر کلیئر کروا رہے ہیں, حکومت میں آ کے کیسز ختم کروا رہے ہیں. لیکن نواز شریف صاحب تو تھے جیل میں اور پھر وہ چلے گئے لندن. وہ سازش ہوئی تھی یا ان کا واپس آنا سازش ہوگا؟ نہیں, یہ واپس آنا تو بڑا اچھا واپس آیا, کیونکہ جیل میں پورا اپنا کام ٹائم پورا کرے. لیکن سازش یہ ہے کہ اس کو کلیئر کر کے لے کے آئے. وہ ان کے ایم این اے نے نہیں کہا کہ نواز شریف کے اوپر کیسز ختم کرو. لیکن آپ نے بڑی بہم خبر دی, آپ نے کہا کہ یہ ڈیل آپ کو قبول ہی نہیں ہے کہ دونوں نہ آئے لوں اور پھر دونوں کو واپس لائیں. یہ کوئی ڈیل دے رہا ہے یعنی یہ سازش کا حصہ ہے, اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کسی صورت ہمیں قبول نہیں ہے. رائٹ. سو خان صاحب اب لگ یہ رہا ہے کہ جو معاملات ہیں آپ بتائے بھی جا رہے ہیں کہ یہ سازش ہوگی, لوگ بھی آپ کے ساتھ ہیں, لیکن الیکشن تو نہیں ہوئے جس وقت آپ مانگ رہے تھے. آپ دوسروں کے الیکشن کال کیے تھے. آگے ٹائم بائی ہوتا جا رہا ہے, گورنمنٹ کو لیجیٹیمیسی ملے گی, تو آپ کے خیال سے آپ پوری سپورٹ کے ساتھ پوری جلسوں کے باوجود بھی اینڈ گیم میں وہ اچیو نہیں کر سکے جو آپ چاہتے تھے؟ نہیں, اینڈ گیم کی طرح دیکھیں فریا, دیکھیں پولیٹیکل پارٹی جو ہوتی ہے نا, اس کی اسٹرینتھ ہوتی ہے عوام. جب تک اس کے ساتھ عوام ہے اور عوام اس کے ساتھ نکلتی ہے, جب کال دو عوام نکلاتی ہے. ایک کال دیتے ہیں خود ہی لوگ سارے ملک کے شہروں کے باہر آ جاتے ہیں. اس دن پتہ نہیں 40 شہروں کے اندر سیٹرڈے کو 50 شہروں کے اندر لوگوں نے ہمارے ساتھ پاکستان کا قومی ترانہ گایا. کبھی ہوا پاکستان کی تعریف؟ تو ہمیں تو فائدہ ہے, کیونکہ لوگ سب کچھ سمجھ بیٹھے ہیں. سوشل میڈیا کا زمانہ ہے, لوگ سارا کچھ سمجھ بیٹھے ہیں کہ کون کیا ہے. یہ چوروں کو لوگ بالکل ایکسیپٹ نہیں کر رہے, نہ باہر کی سازش کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں. لوگوں کو شعور ہے آج, ایک بیدار قوم ہے. دیکھیں ہم تو گین کر رہے ہیں, جتنی ہمیں ٹائم دیتے رہے ہماری پارٹی کو فائدہ ہوتا جا رہا ہے. میں صرف ملک کے لیے کر رہا ہوں. یہ جس طرف لے کے جا رہے ہیں نا فریا, یہ ملک کو اتنی تیزی سے نیچے لے کے جا رہے ہیں. دیکھیں انہوں نے کہا یہ IMF سے فیصلہ ہو کیا, 1 ارب ڈالر مل گیا, اس سے کیا ہوگا؟ ہماری اگر ہماری اب ایکسپورٹس گر رہی ہیں, ہماری انڈسٹری کانٹریکٹ کر رہی ہے, بے روزگاری اب بڑھے گی آگے جا کے, ہماری زراعت کو فرق پڑ گیا, کیونکہ وہ جو DAP ایک ہوتی ہے, کسان جانتے ہیں کہ آپ یوریا کے علاوہ ایک DAP لگاتے ہیں جس سے آپ کی گندم کی پیداوار بہتر ہوتی ہے. اس کی پروڈکشن گر گئی ہے پاکستان میں, مہنگائی اتنی زیادہ ہو گئی ہے. تو جب ایک ملک کے اندر دولت ہی نہیں کریٹ ہوگی, ویلتھ کریشن ہی نہیں ہوگا, تو آپ IMF کیا کرے گا آپ کو؟ آپ کے تو قرضے چڑھتے جائے گا نا. وہ آپ قرضے ہی مانگ رہے ہیں نا, وہ آپ کو کوئی گفٹ تو نہیں دے رہا ہے. آپ IMF سے مانگیں گے, پھر وہ قرضے ہی دے دیں گے, تو اس سے کیا ہوگا؟ اور مقروض ہو جائے گا ملک. بٹ وہ تو یہ کہتے ہیں کہ آپ نے مانگا تھا قرضہ, وہ تو ہم اس کو فالو کریں, اس کو فلفل کریں. میں آپ کو بتاتا ہوں, میں جب آیا پرائم منسٹر تو پاکستان کے پاس 4 ہفتے کے ریزروز رہ گئے تھے. ٹھیک ہے, پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا بیرونی خسارہ تھا, تقریباً 20 ارب ڈالر کا بیرونی خسارہ تھا. یہ تو آپ اپنا فون دیکھیں, آپ کو پتا چل جائے گا. یعنی آپ کریں نا کہ 2018 میں بیرونی کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کیا تھا, وہ آپ کو پتا چل جائے گا. آپ کو یہ پتا چلے گا ریزروز کتنے ہیں. ہمارے اتنے ریزروز تھے کہ 3-4 ہفتے کی امپورٹس ہم لے سکتے تھے. ہم کئی پیمنٹس پہ ڈیفالٹ کر رہے تھے.
تو ہمارے پاس تو کوئی چوائس ہی نہیں تھی. ہم نے پیسے لے رہے تھے کہ اپنی کرنسی کو روکنے سے اور اپنی ڈیفالٹ نہ کرنے سے. ڈیفالٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کی ساری باہر کی چیزیں وہ ضبط کرنی شروع کر دیتے ہیں, کوئی آپ کو پیسے نہیں دیتا, ملک اور نیچے چلا جاتا ہے. تو یہ تو وہ چھوڑ کے گئے تھے. اس ملک کو ہم نے کھڑا کیا, تقریباً اپنے ریزروز دگنے کیے, اپنی ایکسپورٹس ریکارڈ پہ لے کے گئے, ہماری 4 فصلوں کی پیداوار ریکارڈ ہوئی ہماری. اور آئی ٹی فیوچر ہے ٹیکنالوجی کا, آئی ٹی کو ہم نے انسینٹیوائز کیا, 75% ہماری ایکسپورٹس بڑھی, وہاں ریکارڈ ٹیکس کلیکشن بڑھی, ملک کی ریکارڈ ریمیٹنسز ہوئی. سب سے زیادہ پاکستان کی تاریخ کے ڈالر ملک میں آئے وہ ہمارے دور میں آ رہے تھے. روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ ہم نے کھولا جسے ہم نے اور پیسہ اوورسیز سے, تو ہم اپنی دولت میں اضافہ کر رہے تھے. سب سے زیادہ روزگار بر صغیر پہ, یہ ورلڈ بینک کی رپورٹ ہے, پاکستان میں ہم نے روزگار دیا. سو ملک تو صحیح طرف نکل گیا تھا. انہوں نے آ کے کیا کیا, انہوں نے آ کے پہلے تو ان کا پلان ہی کوئی نہیں تھا. مارکیٹ پینک کر گئی, مارکیٹ پینک کی, وہ روپے پہ پریشر پڑ گیا. اور یہ میں نیوٹرلز کو سمجھایا تھا کہ آپ کو اس وقت یہ سازش اگر کامیاب ہو گئی تو سب سے بڑا ہماری معیشت کے اوپر اثر پڑے گا. میں نے وارن کیا تھا, میں نے شوکت ترین کو کہا کہ جا کے بتاؤ کہ اگر یہ ہو گیا ہمارے ملک سے ان سے سنبھالا نہیں جائے گا. ہم نے تو جن لوگوں نے 30 سال 2 فیملی سے حکومت کی ہے, ہمارے سے بنگلہ دیش بھی آگے نکل گیا ان کے دور میں, ہندوستان بھی ہمارے سے آگے نکل گیا, وہ آ کے ملک کو ٹھیک کریں گے. تو ہمیں تو پتا تھا کیا ہونے والا ہے, اور وہی ہوا, سیدھی معیشت نیچے. آج ابھی آپ کو 1-1.5 مہینے میں پتا چلے گا کہ پوری طرح جب فگرز آئیں گی کہ کتنا بڑا نقصان ہوا ہے پاکستان میں جب سے یہ آئے ہیں. سو آپ کی باتوں سے لگتا ہے کہ نیوٹرلز کو ہم نے سب کچھ بتایا اور وہ پھر نیوٹرل ہی تھے یا پھر وہ کس طرف تو نہیں تھے؟ دیکھیں آپ, پھر سے میں یہ کہتا ہوں کہ جب آپ کے پاس پاور ہوتی ہے نا تو آپ کے پاس ذمہ داری بھی آ جاتی ہے. پاور سب سے زیادہ اس ملک میں اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے, تو ذمہ داری بھی ان کے پاس ہونی چاہیے. یہ نہیں ہو سکتا کہ ذمہ داری کسی اور کے پاس, پاور ان کے پاس, اور پاور ان کے پاس آتی ہے ان کی ایجنسیز ہیں. یہ سارا یعنی ہماری بہترین ایجنسیز ہیں, ISI خاص طور پہ اور MI, ان کے پاس پوری انفارمیشن آتی ہے. اب کیا ان کے پاس انفارمیشن نہیں تھی کہ یہ سازش ہو رہی ہے اور یہ ان کو لانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ سازش چلے کچھ بڑے زبردست کچھ ٹیکنوکریٹس لے آتے ہیں, کچھ جینیسز ہوتے ہیں تو شاید ہمارے سے بہتر ہی چلا لیتے ہیں, لیکن ان چوروں کو لانا جو ثابت کر رہے ہیں 30 سال کہ انہوں نے کتنی چوری کی ہے, ان کے اوپر کتابیں لکھی ہوئی ان کی چوری پہ, زرداری پہ اور نواز شریف پہ, بیرونی ملک کی کتابوں کے ان کی چوری کا ذکر ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ اگر ریپلیس کرنا ہی تھا, ہم اگر اتنے بڑے تھے تو کوئی ان لوگوں سے کرتے جو کہ کوئی سمجھتے اکانومی ہے, جو اٹھا سکتے, وہ پتہ نہیں کدھر ہے وہ. ہم نے بڑی کوشش کیا ایسے لوگوں کو ڈھونڈنے کی. تو پوائنٹ میں صرف کہہ رہا ہوں کہ جب یہ ہوا, معیشت نیچے, مہنگائی اسپانوں کی, آگے انسرٹنٹی آ گئی, لوگوں کو پتہ نہیں اب جا کدھر رہے ہیں. ایک پورا وہ لوگوں کو اکٹھا کر دیا ہے جو سارا وقت ایک دوسرے کے خلاف لڑتے تھے. یہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ, ان کے تو سارا وقت ایک دوسرے کے خلاف لڑائی تھی, ان کو اکٹھا بٹھا دیا ہے. اور یہ بندر بانٹ ہو گئی, اچھا تم یہ پکڑ لو, وہ پکڑ لو, تم نے یہاں انٹرفیئر نہیں کرنا, یہاں نہیں کرنا, یعنی ملک کی بندر بانٹ. اس سے ایسے بھی کبھی چل سکتا ہے. لوکنگ ان ہائنڈسائٹ, جیسے آپ پنجاب میں اسمبلی میں رہے, آپ کی حکومت واپس آ گئی, اگر آپ پارلیمان میں بھی رہتے, نیشنل اسمبلی میں, تو 2 ووٹ تھے, آپ آج دوبارہ نہیں بن جاتے پرائم منسٹر؟ دیکھیں وہ انفارچونیٹلی وہ جو سیناریو بنا ہوا تھا نا, اگر ہم اسمبلی میں رہتے ہیں اس کا مطلب ہم یہ قبول کر لیتے ہیں, ہم اس بیرونی سازش کو تسلیم کر لیتے ہیں, تو ہم کیسے کر سکتے ہیں؟ کیونکہ امپورٹڈ پرائم منسٹر کو لا کے اوپر بٹھا دیا ہے. اور تو چھوڑے, مجھے جو سب سے تکلیف ہوئی کہ اس کو سزا ہونے لگی تھی 16 ارب کے FIA کے کیسز پہ, اس کو اور اس کے بیٹے کو. ان کے پیپرز کیسے مانی؟ اس الیکشن کمیشن کو شرم آنی چاہیے. کہیں دنیا کے اندر انڈر ٹرائل, یہ دونوں انڈر ٹرائل تھے, اور ان کے اوپر لگنے لگا تھا یہ 16 ارب جو ملک کا پیسہ چوری کیا, ان کو انہوں نے الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی. تو وہ پورے گیپ بنی ہوئی تھی, وہ سارا سازش کا حصہ تھا. تو آپ کو لگتا ہے کہ آپ دوبارہ پرائم منسٹر بنیں گے؟ لیکن آگے کا تو غیب کی تو نالج اللہ کے پاس ہے, لیکن میں اتنا جانتا ہوں کہ جو قوم ہے وہ ساری چیز کو, سب کچھ ان کے سامنے بے نقاب ہو چکا ہے جو ہو رہا ہے نا پاکستان کے ساتھ. اور میں نے تو کبھی بھی نہیں سوچا تھا اپنی زندگی میں اس طرح کی قوم کو نکلتے دیکھوں گا, جو میں نے یہ 4 مہینے میں جس طرح پبلک کو نکلتے دیکھا. میں تو اوپر والے کا شکر ادا کرتا ہوں کیونکہ دلوں کے اوپر تو وہ راج کرتا ہے. تو کیسے قوم بدلی ہے, یعنی پرائم منسٹر شپ چھوٹی چیز ہے اس کے سامنے. دیکھیے ایک عوام لوگوں کا ہجوم جب ایک قوم بن جاتی ہے, یہ اس سے بڑا اللہ کرم نہیں کر سکتا ہے قوم پہ, کیونکہ دیکھیں قومیں ہر قسم کا چیلنج سے نکل سکتی ہیں. جب ایک ہجوم ہوتا ہے, اب اس وقت پاکستان میں ہوتا کیا رہا ہے, ایک چھوٹا سا اشرافیہ ہے, رولنگ ایلیٹ, وہ چوری کر کر کے پیسے باہر لے جاتی ہے, ساروں کی باہر پراپرٹیز ہیں,
اور وہ बेचारा हमारा गरीब आदमी 16 घंटे काम करके पाकिस्तान पैसा भेजता है, रेमिटेंसेस ये चोरी करके पैसा बाहर भेज देता है। मैं सवाल पूछता हूँ आज सारी कौम के सामने, मेरा सवाल ये है कि मैं अगर मुल्क में सियासत करना चाहता हूँ, यानी मुल्क को लीड करना चाहता हूँ, क्यों मेरे पैसे और जायदादें और बैंक अकाउंट बाहर हैं? मैं पाकिस्तान से बाहर क्यों अपने पैसे रखता? मैंने 20 साल बाहर कमाई की, क्रिकेट खेलता था, सब कुछ था, बेच के आज ये पाकिस्तान में ले आया, कोई मेरा $1 पाकिस्तान से बाहर नहीं है, सब कुछ मेरा पाकिस्तान। क्यों है? क्योंकि जब मैंने फैसला किया कि मैं इस मुल्क की सियासत में आऊंगा और लीड करूंगा पाकिस्तान को, तो मैंने लीड बाय एग्जाम्पल है, मैं अपनी मिसाल से लीड करूं। अब ये बताएं कि हम कह रहे हैं बाहर के लोगों को आप पाकिस्तान पैसा भेजें, हम ओवरसीज पाकिस्तानी को कह रहे हैं पाकिस्तान में सरमायाकारी करो, हम कह रहे हैं रेमिटेंसेस भेजो, और अपना पैसा हम बाहर रख रहे हैं। ठीक, आप मुझे ये बताएं कि आप अगर ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, आपको मैं कह रहा हूं आप पाकिस्तान पैसा लेकर और मैं अपना पैसा बाहर भिजवा दूं, वो भेजेगा पैसा? सो एक ये इतनी बड़ी मुनाफिकत हो रही है कि सारा पैसा बाहर, बच्चे बाहर, ये क्या, ये बतानिया में पैदा हुए थे इसके बच्चे, ग्वाल मंडी में सारे बड़े हुए, ग्वाल मंडी से होके आज सारा टब्बर बैठ के जाके लंदन सबसे महंगे इलाके में। अब कैसे बाहर के मुल्क के लोगों को आप कहेंगे कि जी पाकिस्तान में आके इन्वेस्टमेंट करो? मसला सारा डॉलर्स का है, इन्वेस्टर नहीं चाहिए, बाहर से डॉलर्स चाहिए, ये डॉलर्स बाहर भेज रहे हैं, या ये भेज रहे हैं चोरी का पैसा, या ये बाहर भेज रहे हैं इसलिए क्योंकि टैक्स की चोरी करना चाहते हैं, या ये लीडरशिप इसलिए पैसे बाहर भेज रही है कि इनको पता नहीं है कि पाकिस्तान का फ्यूचर क्या है, तो अगर पाकिस्तान नीचे जाएगा तो चले जाए, हम तो बाहर चले जाएंगे। तीनों चीजें डिस्क्वालीफाई करती हैं लीडरशिप। फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान हमारे साथ मौजूद है, वक्त हुआ एक ब्रेक का, वी विल बी राइट बैक। आपने कहा मुझे तकलीफ हुई है, मैं भूलूंगा नहीं कभी, शुरू में अब जो हुआ उसके बाद आप जुडिशरी से मुतमईन हैं? देखिए, जुडिशरीज तो खैर अपनी फैसलों से अवाम को मुतमईन करती है, जुडिशरी को कौम जज करती है उनके फैसलों से, और फैसले ये नहीं मतलब कि ये जिस तरह सारा वक्त ये जो पीडीएम है जुडिशरी को धमकियां देते रहते हैं कि हम ये कर देंगे वो कर देंगे। हाँ, कई दफा आपको तकलीफ होती है, मुझे तकलीफ थी उस दिन, मुझे तकलीफ सिर्फ ये थी कि मैंने अपने आप से पूछा कि मैं कितना बड़ा इस मुल्क के लिए खतरा हूँ कि रात के 12 बजे अदालतें खुल गई। मैंने अपने से पूछा, यू डिड नॉट नो, आपको हम लोगों ने बताया? हाँ, आपने मुझे बताया नहीं, मुझे जब मैं वहाँ बैठा हुआ था तो जी कोई गाड़ी भी आ गई है पकड़ने के लिए, पता नहीं, तो मैं अपने आप से सवाल पूछ रहा था कि कितना मैंने इस मुल्क से जुर्म किया है, या मैं क्या किया होगा कि ये जो खुला है, ये तो तकलीफ तो होनी थी। लेकिन देखें, हमें अपनी अदालतों को मजबूत करना है। एक साजिश का हिस्सा ये है कि अदालतों को, जजेस को तकसीम किया जा रहा है। तकसीम क्यों कर रहे हैं? फैसले देने के लिए। अपने जुडिशरी, यानी इन्होंने हमेशा अपने जजेस बनाए हैं, जस्टिस के ऊपर कॉल किया जी ये फैसला कर दो, ये इनकी सारी तारीख है। जजेस को प्लॉट्स दे दिया नवाज शरीफ ने 90 की दिहाई में, वो जॉर्ज टाउन के प्लॉट्स पकड़ा दिए उनको खरीदने के लिए, फिर उनको क्रिकेट बोर्ड का चेयरमैन बना दिए एक चीफ जस्टिस को। यानी ये सारा वक्त मुतासर करते हैं, क्योंकि नवाज शरीफ का सबसे बड़ा खौफ ये है कि उसके पैसे बच जाए, जरदारी का भी खौफ है। मुझे क्या खौफ है? मैं क्यों जजेस को अपना कुछ बनाऊं? हम तो चाहते हैं कि मजबूत पाकिस्तान में जुडिशरी बने ताकि अदल और इंसाफ हो। So आपने कहा भी, I want to warn our nation of an unprecedented crackdown campaign by imported garment, और फिर आपने कहा मीडिया हाउसेस, जर्नलिस्ट who are carrying PTI and my narrative to the public, फिर आपने अरशद शरीफ साहब, साबिर शाकिर का जिक्र किया। कल रिपोर्ट की आरिफ हमीद भट्टी साहब ने कि उस्मान बुज़दार साहब के तो क्लियर हो गए मुकदमे, लेकिन इमरान रियाज साहब के मुकदमे अभी मौजूद हैं सारे के सारे। देखिए, मैं ये कह रहा हूँ कि मैं अब अपनी ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशन है या एमनेस्टी इंटरनेशनल है, ये हर चीज़ के ऊपर बात करते हैं। हमारे अपने जो अपने आप को लिबरल कहते हैं, जिन्होंने हमारी इतनी तनकीद की कि हमारे मुल्क में मीडिया को कोई हम आज़ाद नहीं कर रहे थे। आपकी हुकूमत में? हमारी हुकूमत में। मुझे बताएं कि जो आज मीडिया से हो रहा है, मैं तो मार्शल लॉज के अंदर भी इस तरह मीडिया के ऊपर क्रैकडाउन नहीं देखा। मुझे ये बताएं, एयाज अमीर वो एक दानिश्वर है इस मुल्क का, उससे ऊपर रिस्पेक्ट है उसकी, उसको जो उन्होंने मारा, समी इब्राहिम से जो किया, उसको मार पड़वाने की कोशिश की, इमरान रियाज को जेल में डाला, छोटे से कमरे में बंद कर दिया, साबिर शाकिर बाहर चला गया है, अरशद शरीफ बाहर चला गया है मुल्क छोड़ के। जिस तरह का ये डरा रहे हैं लोगों को, यानी वो खावर के ऊपर कोई केस, गमन के ऊपर केस कर दिए, किधर है ये लोग? ये क्यों चुप है? मैं अब पूरी कैंपेन चलाऊंगा, मैं अपनी आज़ाद मीडिया के लिए और अपने सहाफ़ियों के लिए मैं अब निकलूंगा। मेरी जो कैंपेन है इसमें पूरे मैं अपनी और ARY से जो किया, अब जो भी मैं फिर से रिपीट करता हूँ, अगर गिल ने कुछ कहा भी था, वो ARY का क्या कसूर था? और उनके न्यूज़ एडिटर हमाद के जो घर में 2 बजे चले गए, उसको उठा के ले गए। यानी ये तो
किधर होता दुनिया में, इसलिए इसके लिए पूरी कैंपेन आपकी कैंपेन इस पे फोकस होगी। अब आपने ये कहा होगी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, आजाद अदलिया के लिए भी होगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे हर कोई जाता है, वहीं से उनको उम्मीदें होती हैं। ये वाला केस जो मीडिया वाला था, अरशद शरीफ साहब मौजूद थे, इमरान नियाज़ साहब, तमाम लोग, उन्होंने बताया कि हम पे क्रैकडाउन हो रहा है। तो उस वक्त चीफ जस्टिस ने कहा कि आप ऐसा क्यों नहीं करते कि जो आपकी हुकूमत में क्रैकडाउन हुआ है वो भी लाएं और इनको भी लाएं, इनको इकट्ठा ला के करें। ये बड़ा अच्छा है, मैं बिल्कुल ये कहता हूँ जो हमारी हुकूमत में मीडिया से वो पब्लिक के सामने लेके आए, जो भी मैं चैलेंज करें, बताइए, मुझे बताएं क्या। सर मतीउल्लाह जान साहब को उठा लिया गया, मैं आपको इन लोगों को जो मतीउल्लाह जान या किसी से भी किया, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ जैसे ही मुझे पता चलता था ना, हम उसको करते थे। और मुझे पता है मेरी गवर्नमेंट इन्वॉल्व नहीं थी, कौन थी मैं नहीं कह सकता, लेकिन हम इन्वॉल्व नहीं थे, और जैसे हमें पता चलता हम छुड़वाते थे। और दूसरी चीज, कभी सोशल मीडिया पे ऐसे हुआ, हमने सिर्फ किस पे, जब हमें क्रैकडाउन किस पे होता था, फाशी के ऊपर, यानी ये जो पोर्नोग्राफिक मटेरियल आता था, आप पीटीए से पूछ ले, कई दफा बड़ा गंद आता था उसके ऊपर, हम फैमिलीज ऑब्जेक्ट करती थी। और फिर एक ऐसी कैंपेन, यानी फाश किस्म की कैंपेन चलाते थे उसके ऊपर, फेक न्यूज की, उसके ऊपर। लेकिन कभी इस तरह का क्रैकडाउन नहीं था। मुझे आज बताएं कि घरों में घुस के लोगों को उठा के बाप को पकड़ के ले गए, किसी, कभी ऐसी कैंपेन नहीं चली। और मैं चाहता हूँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने सब कुछ रखा जाए। सो ये आपने कहा कि इकट्ठे टैबों का इकट्ठे इसके ऊपर क्या होना चाहिए। सो कमिंग बैक टू साइफर, आपके ख्याल से कभी इसकी हकीकत पता चली कि एक बात ही कही जा रही है कि आपको शायद ये मशवरा मिला है कि लेट्स मूव ऑन, इसको खत्म करते हैं बात को और आगे चलते हैं। देखिए, मूव ऑन तो हम तब करें कि एक्नॉलेज तो करें ना हुआ क्या। देखिए, सबसे बड़ी तो ये पाकिस्तान की तौहीन हुई है। एक पाकिस्तान के एम्बेसडर को एक अंडर सेक्रेटरी ऑफ स्टेट कह रहा है कि अपने प्राइम मिनिस्टर को अगर नहीं हटाओगे तो हम ये कर देंगे। यानी ये एक मुल्क की तौहीन है। सोच सकते हैं हिंदुस्तान के कोई एम्बेसडर को कोई किसकी जरूरत है कहने की? किसी, मुझे मुल्क बताएं, छोटे छोटे मुल्क, न्यूजीलैंड है, छोटे मुल्क है, क्योंकि वहाँ एक कौमी गैरत है। यहाँ हमें कहा गया जी ये तो ऐसे साइफर्स आते रहते हैं जी, वो ऐसे साइफर भेजते हैं। कौन सा बेगैरत प्राइम मिनिस्टर है जो इस तरह का साइफर पढ़ के चुप करके बैठ जाता है? यानी शर्म, मुल्क की तौहीन है कि प्राइम एक आके कह रहे जी अमेरिकन अंडर सेक्रेटरी उसको हटा दो, तो चुप करना क्या मतलब? मैंने हर जगह इंटरव्यू दिया, मैंने CNN पे कहा है, हेलो जी अमेरिका आपके खिलाफ हो जाएगा। क्यों खिलाफ हो जाएगा? अमेरिका को पता चलना चाहिए। 100% वाले लोगों को नहीं पता कि ये डोनाल्ड लू ने क्या कहा। अगर वहां पता चले और रजीम चेंज का पता चले, उनके मुल्क के अंदर रिएक्शन होगा इसका, इसलिए वो छुपाना चाहते हैं वहाँ। वो चाहते हैं कि बात ज्यादा ना निकले। मैं आपने एक से ये भी कहा कि बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन का इशू है, अगर वहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन चेंज होती है तो आपके ख्याल से मामला तब्दील होंगे? और खासतौर पर अभी आपके ताल्लुकात, क्योंकि हमने सुना कि वहाँ एक्नॉलेज हुआ थिंक टैंक्स में कि आप एक पॉपुलर लीडर हैं, आपके जलसों को वहाँ देखा जा रहा है थिंक टैंक्स में, दे क्लोजली मॉनिटरिंग इट। हमें पता है यहाँ पे लोग आए जो बड़े ख्वाहिशमंद थे आपसे मिलने के लिए भी। कुछ मामला पहले मैं एक चीज आपको बताऊं फरिया, मैं उसमें भी क्या बैठा हूँ जो हमारा जलसा था। देखिए, हमें हमेशा अमेरिका से अच्छे ताल्लुकात रखने चाहिए, और वो इसलिए कि सुपर पावर है, हमारा सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है, सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट्स पाकिस्तान की अमेरिका में। हमारी सबसे ताकतवर पाकिस्तान की जो कम्युनिटी बाहर रहती है, पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी, वो वहाँ है। तो हमें तो उनसे ताल्लुकात कभी खराब नहीं करने चाहिए। लेकिन दोस्ती में और गुलामी में मैं बार बार कह बैठा हूँ, बहुत फर्क है। हमारी बदकिस्मती है कि हमारे जो हुक्मरान रहे हैं वो अमेरिकन, वो समझते हैं उनकी चमचागिरी करो तो वो बड़ा आपको पसंद कर लेंगे, वो आपको और डू मोर करवाएंगे, वो डू मोर कहेंगे। उनका मैं तो जानता हूँ ना उनके कैरेक्टर को। आप अपने मुल्क के इंटरेस्ट के लिए खड़े होंगे, वो आपकी इज्जत करेंगे। हम जब शुरू में मैं इंग्लैंड में गया और यूनिवर्सिटी में, तो एक चे गवारा था, वो एक रेवोल्यूशनरी साउथ अमेरिकन, वो सारी जगह उसके पोस्टर्स होते थे। तो वो तो एंटी वेस्ट था, एंटी अमेरिकन था, लेकिन यूथ सारा उसे पसंद करती थी क्योंकि वो नेशनलिस्ट था। वो अपने मुल्क के लिए खड़ा था, आजादी के लिए खड़ा था। लोग अप्रिशिएट करते हैं, ये जानते नहीं है वेस्टर्न साइकी, ये जाके उनके पैरों में पड़ जाते हैं, उनको खुश करते हैं। तो मुझे वो इनकी जो काम करती है यहाँ औरत अमेरिकन एम्बेसी में, से एम्बेसडर से पहले वो मिलने गई, मैंने देखा जाती उमरा गई, तो मरियम नवाज बाहर जा रही है, उसको लेके रिसीव करके जिस तरह कोई रॉयल्टी, ये कर्टसी नहीं है, कर्टसी में और इसमें बड़ा फर्क है। हम उनको ऊपर चढ़ा देते हैं आसमानों के ऊपर, और हम समझते हैं कि हम उनको खुश कर देंगे। वो अपने इंटरेस्ट पे चलते हैं, अमेरिका के इंटरेस्ट है, हमें अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है, वो अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करते हैं। उनका इंटरेस्ट, अब कि जी हमारे अगर उनका इंटरेस्ट ये है कि हम उनकी जंग में शामिल हो जाएं, जो हमने वॉर ऑन टेरर में शामिल हुए, क्या हमारा वो इंटरेस्ट था? उनको जरूरत थी हमारी, हमने अपने 80,000 लोग मरवा दिए। सारे ट्विन टावर के अंदर 3,000 लोग भी नहीं मरे थे,
تو ہمیں اپنے انٹرسٹ کو پروٹیکٹ کرنا ہے, اور کئی دفعہ مشکل آپ کو کھڑا ہونا پڑتا ہے, اسٹینڈ لینا پڑتا ہے, پریشر برداشت کرنا پڑتا ہے, لیکن آخر میں میری ذمہ داری ایز پرائم منسٹر جب تھا, میری عوام ہے, انہوں نے مجھے الیکٹ کیا تھا, مجھے ان کے لیے کھڑا ہونا ہے. سو ابھی آپ نے کہا کہ پرائم منسٹر بننے سے زیادہ بڑی بات یہ کہ عوام میں آپ بڑے پاپولر ہیں, بٹ یہ عوام نکلی اور باقی نکلی ہے, وہ چاہتے ہیں کہ آپ پرائم منسٹر بنے, تو اس کا طریقہ کار بھی تو ایک ہوگا. میں آپ کو بتاؤں, دیکھیں فریا, یہ نہیں کہ عوام آپ کے ساتھ ہے, جب ایک ہجوم قوم بن جاتا ہے, یہ سب سے خوش آئند چیز ہے, کیونکہ جب آپ قوم بن جاتے ہیں, دیکھیں آپ قرضے ہیں, اب کیا کریں گے مجھے بتائیں نا, ان کے پاس حل کیا ہے؟ یہی کریں گے نا کہ اب یہ قرضے لے لیں گے, اور پھر تھوڑی دیر کے بعد اور قرضے لینے پڑیں گے, کیونکہ ہمارے پاس جب تک اب ملک میں ایکسپورٹس نہیں بڑھ رہی ہیں, جب تک ہمارے اندر ڈالرز, ریمیٹنسز, انویسٹمنٹ نہیں آ رہی, جو کہ ان کے ہوتے تو نہیں آنی, تو کس طرح ملک اوپر جائے گا؟ ملک اوپر تب جائے گا جب ایک قوم بن جائے گی. اور وہ کیسے ہوگا؟ ہمارے پاکستانیوں کے پاس اتنے زیادہ ڈالرز پڑے ہیں, کئی انہوں نے اپنے گھروں میں رکھے ہوئے ہیں, کئی انہوں نے بینک میں رکھے ہوئے ہیں, کئی انہوں نے باہر رکھے ہوئے ہیں. جب ایک قوم فیصلہ کرتی ہے نا کہ ہم نے اپنے قرضے ختم کریں گے, قوم کر سکتی ہے. اگر کسی کا خیال ہے کہ IMF ہماری, یہ تو کینسر کا علاج ڈسپلن سے ہو رہا ہے, ہم تھوڑی دیر کے لیے ہم IMF سے کہتے ہیں فائدہ ہو جاتا ہے, لیکن قرضے تو, کینسر تو پھیلتی جا رہی ہے, قرضے تو بڑھتے جا رہے ہیں, تو وہ تو وہی کے وہی ہیں. بلکہ ہم جب پہلے سال میں جتنا ہم نے ٹیکس اکٹھا کیا, آدھا ٹیکس صرف قرضوں, ان کے لیے ہوئے قرضوں کے سود کے اوپر جا رہا تھا. تو ہم اپنے لوگوں کو کیسے تعلیم سے دیں گے؟ تو ایک دن مجھے یہ نظر آ رہا ہے کہ ہم بحیثیت قوم کھڑے ہوں گے اور ہم مل کے فیصلہ کریں گے کہ ہم نے یہ قرضے اتارنے. اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اس ملک پہ اتنے امیر لوگ اندر بھی بیٹھے ہوئے ہیں, ملک سے باہر اصل پیسہ پڑا ہوا ہے ہمارا, بیرون ملک پاکستانی ہمارا سب سے بڑا اثاثہ ہے. ہم نے جس دن ان کو موبلائز کر لیا, ابھی تو صرف ریمیٹنسز ہے نا, جس دن انہوں نے انویسٹ کرنا شروع کر دیا پاکستان میں, اس دن یہ ملک اٹھ جائے گا. خان صاحب ایک بریک کا وقت ہو رہا ہے, ایک کوئک بریک لیجیے, ہم یہیں پر موجود ہیں. خان صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, فارمر پرائم منسٹر سے مزید سوالات کریں گے رائٹ آفٹر بریک. جب ملتی ہے آپ کی یہ ٹرم تو پوری نہیں ہوئی, اف یو بیکم پرائم منسٹر اگین, کیا فرق کریں گے؟ بہت فرق ہوگا, کیونکہ یہ 3.5 سال میں بہت چیزیں سیکھی. ملک فنکشن کیسے کرتا ہے, میں نے اندر سے دیکھ لیا کہ ہماری اداروں کا کیا حالات ہیں, ہم نے کیا کیا شروع میں اصلاحات کرنی ہے. کیونکہ جب ہم آئے تھے وہ اتنے زیادہ مسئلے ایک دم آ گئے کہ ہمیں فائر فائٹنگ ہو رہی تھی, اور آہستہ آہستہ جب تیسرے اور چوتھے سال سمجھنا شروع کیا سسٹم, ہمیں ہٹا دیا. اب وہ جو ہم نے پوری تیاری کر رہے ہیں کہ جو ہم نے سبق سیکھے ہیں, وہ آتے ساتھ ہی ہم نے پہلے آتے ساتھ ہی کون کون سے قدم اٹھانے ہیں. کیونکہ سب سے امپورٹنٹ ہے, جیسے ہی آپ آتے ہیں, اگر آپ اپنے مین جو آپ نے اصلاحات کرنی ہے, جو مین آپ کے جو سٹیپس ہیں, وہ آتے ساتھ ہی جب آپ اٹھا لیتے ہیں نا, تو باقی آپ کے لیے آسانیاں پیدا ہو جاتی ہیں. وہ ہم نے آخر میں جا کے اٹھانے شروع کیے جو ہمیں پہلے سال اٹھانا تھا. آپ نے کہا 2 غلطیاں میں نے بہت کی, ایک الیکشن کمیشن والی, دوسری بھی بتا دیں آج. چلے رہنے دیں, الیکشن کمیشن پہ رکھیں آج. تو دوسری غلطی ہے, لیکن وہ نہیں کریں گے دوبارہ. بڑی غلطیاں 2 کی, اور غلطیاں تو خیر انسان کافی کی. سو کراس روڈز پہ جو پاکستان ہے, یہ انٹرنیشنل ریلیشنز تو وہی ہیں, ہم چائنا سینٹرنگ ہے یا امریکہ سینٹرنگ ہے, یہ کویشچنز تو وہیں پہ موجود ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ آپ آ کر ان کو ایڈریس کریں گے اف یو بیکم دی پرائم منسٹر؟ دیکھیں پاکستان کو کسی بلاک کا حصہ نہیں بننا چاہیے. رائٹ. جب آپ کسی بلاک کا حصہ بن جاتے ہیں تو جو دوسرا بلاک ہے وہ آپ سے دور ہو جاتا ہے. پاکستان کو ایک آزاد فارن پالیسی رکھنی چاہیے, اور میں بار بار ہندوستان کی مثال دیتا ہوں. دیکھیں ہمارے ساتھ ہی آزاد ہوا تھا, میں نے اس کا وہ کلپ بھی چلایا, ہندوستان کے فارن منسٹری چاہیے, اور میں بار بار ہندوستان کی مثال دیتا ہوں. دیکھیں ہمارے ساتھ ہی آزاد ہوا تھا, میں نے اس کا وہ کلپ بھی چلایا ہندوستان کے فارن منسٹر کا, اس نے بیٹھ کے کیسے جواب دیا جب انہوں نے کہا کہ جی آپ روس سے تیل کیوں خریدتے ہیں. یہ ہیڈ لائن انڈین پیپرز ٹوڈے سب نے انڈین کے اخبارات میں اٹھایا ہے کہ آپ نے ان کو کیونکہ نہیں, آزاد فارن پالیسی, اس کے لیے مشکلات آتی ہیں. آزادی آسانی سے نہیں کوئی دیتا. ہمارے جو لوگ قائد اعظم کی جدوجہد تھی, اور جو ساری پاکستان موومنٹ تھی, اور جو قربانیاں تھی, اگر ہم نے آزاد ہونا ہے تو اس کے لیے جدوجہد کرنی ہے, جو میں کہتا ہوں حقیقی آزادی کی جدوجہد ہے. لیکن اس سے ملک کی پرواز اوپر جائے گی, ہر ایک پاسپورٹ کی دنیا میں عزت ہوگی. آپ تب ایک اپنا سر فخر سے کہیں گے کہ جی ہاں یہ وہ پاکستان تھا. ہمیں ہر اس ملک سے دوستی کرنی چاہیے جس سے ہماری عوام کو فائدہ ہے. اگر چائنا سے ہمیں فائدہ ہے, اور چائنا سے ہے, چائنا رائزنگ پاور ہے, ہمیں ان سے اپنی تعلقات بہتر سے بہترین کرنے چاہیے. امریکہ کو ہم ایکسپورٹس کریں, ہمیں ان سے اچھے کرنے چاہیے جو ہندوستان کر رہا ہے. ہندوستان چائنا سے بھی تعلقات اس کے اچھے ہیں, وہ امریکہ سے بھی اپنے, وہ تو ہم کیوں نہیں کر سکتے. سو 15 اگست ان کا یوم آزادی آج ہے, اور آج ہی طالبان کو بھی 1 سال ہو گیا حکومت میں آئے ہوئے. ریکگنیشن تو نہیں ملی ان کو, آپ نے ان کے لیے ایک فنڈ کا بھی آغاز کیا تھا, اور معاملات وہ کدھر ہیں اس وقت پاکستان میں افغانستان؟ دیکھیں ہمیں افغانستان, مجھے جو خطرہ ہے نا وہ یہ کہ ہم
اگر یہ صحیح ہے جو باہر کے پیپرز میں رپورٹ ہوا کہ ہم نے الاؤ کیا ڈرون اٹیک کو اپنے اوپر سے جانے کے لیے, امریکن ڈرونز, اور جنہوں نے کابل میں اٹیک کیا, ڈینائی کیا پاکستان کے فارن آفس نے, لیکن باہر یہ آیا ہوا ہے, اور کابل کے اندر ڈیمونسٹریشنز پاکستان کے خلاف ہوئی اس چیز کے لیے. ہمیں بڑا اپنے ماضی سے سیکھنا چاہیے. ہم نے پوری شرکت کی افغان جہاد میں, بڑا اچھا ہے ان کو آزاد کرنے کے لیے, لیکن امریکہ کا بھی اپنا ایم تھا, انہوں نے سوویت یونین کو کمزور کرنا تھا. ہم نے بڑی بھاری کی, اگر مثلا یہ آگے بڑھ جاتا ہے, وہ ڈرون اٹیک کر جاتے ہیں, وہ ہمیں بلیم کرتے ہیں. 2500 کلومیٹر کا بارڈر ہے ہمارا افغانستان کے ساتھ. ایک مایوسی بھی پھیلی ہے پچھلے کچھ عرصے میں, ہم نے دیکھا لوگوں میں یہ آیا ہے شاید خیال کے معاملہ ٹھیک ہوتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے. کچھ آپ اس کو ایڈریس کریں گے؟ پاکستان کا مستقبل کدھر ہے؟ پاکستان کا مستقبل بہت ہی انشاءاللہ عروج پہ ہے, زبردست ہے, اور اس کی وجہ صرف میں ایک چیز کہتا ہوں, لوگوں میں شعور آ گیا. جس طرح پبلک نکل رہی ہے, میں نے کبھی اپنی زندگی میں پاکستان کی پبلک کو اس طرح نہیں نکلتے دیکھا ایشوز کے اوپر. میں نے تقریباً 2 گھنٹے کی تقریر کی, میں نے تو کم کرنی تھی, پلان تو میرا کم تقریر کا تھا یہ سیٹرڈے کو, لیکن میں دیکھ رہا ہوں وہ لوگ ہل ہی نہیں رہے, بلکہ ہلنے کے علاوہ میں دیکھ رہا ہوں کہ اور زیادہ لوگ اندر آ رہے ہیں رات کے 12 بجے کے بعد, اور پھر سارا باہر بھرا ہوا ہے, 50 سینٹرز میں لوگ دیکھ رہے ہیں. تو میں تقریر لمبی بھی کی. خوشائن چیز یہ نہیں ہے کہ وہ میری تقریر سن رہے تھے, خوشائن چیز یہ ہے کہ وہ ایک ایک ایشو کو سمجھتے تھے. جب میں ان کے سامنے کوئی ایشو رکھتا تھا تو کراؤڈ کو ساروں کو شعور تھا اس کا, اور اس پہ سوشل میڈیا کا بہت بڑا ہاتھ ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب ایک قوم جاگ جاتی ہے نا, جو علامہ اقبال نے ان کی شاعری میں سب سے زیادہ کیا وہ کوشش کر رہے تھے کہ سوئے ہوئے مسلمان جاگ جائیں. وہ جو آپ ان کی شاعری پڑھیں, جو خودداری خودی کا کانسیپٹ, جو شاہین کا, یعنی اپنے پرانا شکوہ جواب شکوہ, صرف کوشش تھی مسلمانوں کو جگائیں, کسی طرح بیدار کریں. تو آج میں دیکھ رہا ہوں کہ پہلی دفعہ پی ٹی آئی سویپ کرے گی انشاءاللہ. آج ہو, کل ہو, مہینے, 3 مہینے, 6 مہینے, سال کے بعد ہو, پی ٹی آئی سویپ کرے گی. اس لیے کہ ان لوگوں کی شکلیں لوگ پہچان بیٹھے ہیں. ایک وجہ یہ جو لوگ میرے ساتھ آئے ہیں وہ ان کی شکلیں دیکھ کے آئے ہیں, یہ 3 اسٹوڈنٹس کو دیکھ کے آئے ہیں. سو ٹکٹس کس کو دیں گے, یہ آخری سوال ایک بتا دیں, کیونکہ آپ پہ پہلے بھی یہ تنقید ہوتی رہی کہ الیکٹیبلز کو سیٹ دیتے تھے. آپ کو بڑا موقع ملا ہے دیکھنے کا, رکھنے کا اپنی پارٹی کو. سو اس پورے وی این سی کے بعد کے پیریڈ میں آپ نے اپنی پارٹی میں کیا تبدیلی دیکھی, اپنے پرسیپشن میں کیا تبدیلی؟ میں نے کوشش کروں گا کہ, اور خود ٹکٹ, اس باری میں خود ٹکٹس دوں گا. پہلے میں خود ٹکٹس نہیں دیتا تھا, تھوڑے سے ٹکٹس پہ میرا انٹرفیئرنس ہوتی تھی, باقی میں اور لوگوں کو چھوڑ دیتا تھا. اس باری سارے ٹکٹس میں خود دوں گا. میں نے جو بائی الیکشنز ہوئے ہیں اس میں سارے ٹکٹس میں نے خود انٹرویو کر کے دیے ہیں, اور صرف ایک غلطی میرے سے ہوئی, باقی سارے ٹھیک تھے. تو اس باری میں خود ٹکٹس دوں گا. نمبر 1, میں نے کوشش پوری کروں گا کسی کرپٹ آدمی کو ٹکٹ نہیں دوں گا. جو نون کرپٹ ہوگا نا, میں نے اسے ٹکٹ نہیں دینا. نمبر 2, ہمارا جو فیملی ہے کہ جی رشتہ دار یہ وہ سفارش ہے, میں نے کوئی سفارش, اگر کوئی بھی کسی بھی جتنا بھی اچھا پارٹی کا ممبر اگر اس کا رشتہ دار ٹکٹ لینا چاہتا ہے وہ نہیں کرے گا. اس کے لیے اگر وہ بڑا میرٹ کے اوپر, وہ میں خود اس کے اوپر انویسٹیگیٹ کر کے ٹکٹ دوں گا. نہیں تو میں نے کوئی اب فیملی پالیٹکس میں نہیں جانا, میں نے اب اس طرح ٹکٹس نہیں دینے. سو میرٹ کے اوپر ہوگا. میں نے کرپشن کے کیس, اگر کرپٹ آدمی یا الیکٹیبل ہے جو کہیں جی بڑا اچھا ہے, اس کی جگہ مجھے ایک ایسا کوئی صاف ستھرا ایک نوجوان ملتا ہے جو ہمارے نظریے کے ساتھ ہے, میں اس کو ٹکٹ دے دوں گا, بشک میں ہار جاؤں. لیکن جو میں نے اسمبلی میں اس بار دیکھا تھا نا, جس طرح کی بلیک میلنگ ہوئی, ایلائز نے بلیک میل کیا, اتحادیوں نے کیا, اور جو ہر بجٹ پاس کروانا ہے تو منتیں کر رہے ہیں کہ پہنچ جاؤ, یعنی ایسے چلتی رہی ہے جمہوریت. آپ نے تو کہا ایجنسیز کو بھی بار بار آنا پڑتا تھا, ہمیں کہنا پڑتا تھا, ہمیں اپنے نیوٹرلز کو کہنا, تب تو نیوٹرل سے بعد میں آیا نا یہ لفظ, تو تب ہمیں کہنا پڑتا تھا کہ ان کو کہیں, کیونکہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ نمبر پورے. دیکھیں دوسری پرابلم یہ پیسہ چلتا ہے. یہ جو دوسرے لوگ ہیں یہ پیسہ چلا دیتے ہیں. اب جو انہوں نے ہمارے لوگ خریدے ہیں 20-25 کروڑ روپے پہ دام لگا ہوا تھا یہ سندھ ہاؤس کے اندر. اب زرداری کیسے, زرداری کی پالیٹکس کیا ہے؟ اور پبلک میں جو آدمی جا ہی نہیں سکتا وہ چوری کیے ہوئے پیسے کو استعمال کر کے پالیٹکس کرے گا نا, اور اس کا کوئی راستہ ہی نہیں روکتا. وہ الیکشن کمیشن کو کوئی فکر ہی نہیں ہے کہ وہ جب پکڑا بھی جاتا ہے یوسف رضی کا بیٹا پیسہ دیتے ہوئے, ان کو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا. سو یہ جو ہماری اخلاقیات تباہ کی ہے اس پیسے والی پالیٹکس نے, اس سے یہ بہت بڑی وجہ کہ ہمارا ملک اوپر نہیں آیا. میں آپ کو یقین دلاؤں کہ ایسی ہماری اخلاقیات نہیں تھی جب ہم بڑے ہو رہے تھے 60s کے اندر. تو یعنی عوام اس طرح کی کرپشن کو ٹالریٹ نہیں کرتی تھی, چھوٹی چھوٹی کرپشن ہوتی تھی. لیکن جب سے نواز شریف آیا اور یہ زرداری, انہوں نے تو ساری پاکستان کی پالیٹکس ہی تباہ کر کے رکھ دی. ہر چیز کے اوپر پیسہ چلتا ہے. کسی وقت دکھی ہوئے تھے آپ کی, وہ لائک سیڈ جب آپ کی حکومت ہے, کوئی تو وقت ہوگا؟ مجھے افسوس ہوا تھا کہ یہ جو سازش کامیاب ہوئی. افسوس اس لیے ہوا کہ میں تو اپنے ملک کے لیے کھڑا تھا,
मेरी तो कोई अमेरिका से लड़ाई नहीं थी, शुरू उधर से हुई कि जी रूस चले गए। रूस में अपने मुल्क के लिए गया था, कोई अपनी बिजनेस करने तो नहीं गया था। मेरा तो ये था कि मेरे मुल्क को सस्ती गंदम मिल जाएगी, मेरे मुल्क को सस्ता तेल मिल जाएगा, और गैस जो आगे हमारी कम होती जा रही है, हम गैस मिल जाएगी। मैं तो इसलिए, और इन्होंने मुझे कहा था, क्योंकि मैंने पुतिन की मुलाकात हुई थी पहले, कोई साल पहले, तो हमारी बड़ी लंबी बात हुई। तो फॉरेन ऑफिस ही कहते रहे कि हम चाहते हैं कि आप रूस का ट्रिप करें। तो मैं खुद तो नहीं गया था, और फिर अस्करी की आदत भी चाहती थी, इनको भी हथियार का कोई था वहाँ से, तो मैं तो इसलिए गया था। तो उसको बहाना बना के बाहर की कुव्वत ने उसको इस्तेमाल किया, और यहाँ अंदर लोग मिलके उन्होंने जो किया, तो मुझे अफसोस ये हुआ कि चले किसी आज तक तो यहाँ हुकूमतें क्या हटी हैं, जब हुकूमत करती है करप्शन के ऊपर। नवाज शरीफ 2 दफ़ा गया करप्शन पे, जरदारी 2 दफ़ा करप्शन पे गया। अभी जो इनकी जो हम जो आए हैं वापस, लोगों ने इनको करप्ट लोगों को मुस्तरद किया। तो ये तो पहली हुकूमत है जिसको करप्शन नहीं थी। ये एक फॉरेन पॉलिसी जो कि अपने मुल्क के लिए कर रहा हूँ, उसके ऊपर साजिश करके गिराया गया। इमरान खान साहब, थैंक यू सो मच फॉर गिविंग अस टाइम। डिटेल में खान साहब ने हमें इंटरव्यू दिया। डू गिव मी योर फीडबैक।